Bir de ben bir de bir sınıf. İnanmıyorum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام کرنا سنت ہے، ان کا جواب دینا واجب ہے. تمام احباب جو ہیں ذوق و شوق کے ساتھ سلام کا جواب دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھوڑے سلام تو پتہ لگنا کہ تسی محفل کو کتنا سننا چاہتے ہو اور کتنے ذوق نال بیٹھے ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچے بولے نے بڑے علی پریشان نے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
الشمس والقمر جوار مشاة في الأرض
صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله چند اشعار ناصر کی پیش کرتا ہوں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جس مترا دی ودھے ریے کیوں دلڑی اداس گنے ریے لوں وچ شاک چنگیریے اجننا نلایا کیوں جھڑیا اج سکھ مترا دی ودھے مکھ چند بدل شاہ شاہ مستانی مخمور اکھیں مد بھریا سکھ مترا دی ودھے کیوں دلڑی اداس گنے انہ سکھ دیا تے پرلا دیا تے لکھ وار صدقے جان دیا تے انہا پر دیا مفت وکا شالبت بھی آون او گھڑیاں
ਸਿੱਖ ਮਿੱਤਰਾਨੀ ਵਧੇਰੀ ਕਿਉਂ ਦਿਲੜੀ ਉਦਾਸ ਗਨੇਰੀ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਅੱਖੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਲੜੀਆਂ ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਵਧੇਰੀ ਕਿਉਂ ਦਿਲੜੀ ਉਦਾ ਸ਼ੌਕ ਚੰਗੇ ਅਜਨਨਾ